رحمان رحیم آواز آ رہی ہے اور ٹھیک ٹھاک ہو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. چودھری رجا صاحب مون چلائی حسین رحیم اللہ یوسف صاحب شجاد نواز صاحب میاں عمران مشہور صاحب مامون دارو صاحب سید لازم شاہ صاحب اور نہایت ہی قابل احترام میرے بزرگوں اور دوستوں اور بھائیوں, اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ مجھے اسی طرح یاد ہے کہ سن 2002 میں جب میں آپ کی دعاؤں کے صدقے اور محنت کوشش کے بعد اللہ تعالیٰ نے مجھے وزیر اعلیٰ بنایا, اور اس کے لیے آپ لوگوں نے 1988 سے کام شروع کیا ہوتا. تو آج اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ میں شکر ادا کرتا ہوں اور اپنے بزرگوں کی دعائیں اور آپ کی دعائیں اور خاص طور پہ پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب کا اللہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے ہمارے کو وہ بھی آج وزیر اعظم ہے. اور یار یہ چھوڑ دیں آپ بیٹھ دیں بس, اب تو عمران خان صاحب ہمارے وزیر اعظم ہیں اور گجرات والوں نے دل سے انہیں لوگوں نے قبول کیا ہے کہ وہ ہمارے وزیر اعظم ہیں, اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارا بھرپور ساتھ ہوگا. اور وہ 2 ستمبر کو آ بھی رہے ہیں, ادھر آپ کے شہر آ رہے ہیں, اور اسی اسٹیڈیم میں ان شاء اللہ ان کا استقبال ہوگا اور جلسہ بہترین ہوگا. کوشش یہی کریں گے کہ لاہور میں ماشاء